پنجابی کلام لیکن بالکل نوا کلام اور بڑے خوبصورت اشعار.
ہو جاوے علی ولی کے
के नक्शे कदम के असूल बनते हैं और इन्हीं के ऐन पसीने से फूल बनते हैं। इनके बेटों की मैं क्या बताऊं कि जिनकी सवारी खुद रसूल बनते हैं। पांच नारे पांच तन की सवा लख नारा हैदरी। क्या बात है। अभी कलाम में पढ़ रहा था तो मोहम्मद इश्ताक साहब पंचन तो वाह फिर तो वो शेर जरूर बनता था कि वो चले तो इनका मोबाइल बजा तो एक शेर की आवाज़ आई और अल्हम्दुलिल्लाह वो शेर दुनिया भर में बड़ा ही मकबूल हुआ और बड़ी इज्जत नसीब हुई। तो मैं इनकी फरमाइश भी ये पेश कर रहा हूँ। मदीने हासिल करते हुए अगले दिन मेरे सफर हो रहा है मक्का पाक के लिए मदीना पाक के लिए। तो पता चला कि उस बच्चे ने पिछले चार पांच साल से अपनी पॉकेट मनी से यानी वालदेन जो कुछ देते वो जमा करता इस घर से कि मैंने मोटरसाइकिल ले ली इस घर से कि मैंने मोटरसाइकिल ले ली है। तो रमज़ान से चंद दिन पहले वो बच्चा सो के उठता है तो वालदेन उसके कहते हैं बेटा तुम्हारे इतने पैसे तो जमा हो गए हैं कि तुम मोटरसाइकिल ले लो तो आज चलते हैं तो मोटरसाइकिल लेते हैं। वो बच्चा रोते हुए कहते हैं कि नहीं जी मैंने मोटरसाइकिल नहीं लेनी मैंने मदीना पाक जाना है। क्या ऐसी बात मतलब रातों रात क्या ऐसा सीन हुआ कि चार पाँच सालों से जिसकी शदीद ख्वाहिश थी कि मोटरसाइकिल लेनी है तो उसका इरादा क्यों बदल गया इरादा क्यों बदल गया मैं बताता हूँ क्यों बदला।
पांचवा शेर ये चक्की सही हम पे सदका हराम है।
जितना लंगर वो सैयदा है वो फातिमा है। मौजू है कि ये चलती सैयदा की चल रही है, जमाना जितना लंगर खा रहा है वो सैयदा है वो फातिमा है। جو انداز بزرگوں میں دیکھا جو سنا وہ یہ کہ جب مدینہ شریف حاضری ہو تو مواجہ شریف حاضری سے پہلے گورنر مدینہ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوں پہلے سب سے، اور پھر جنت البقیع شریف سیدہ کائنات مخدومہ کائنات حضرت سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا آپ کی بارگاہ میں حاضری دے کے اجازت لے کے پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوں، تو یہ مقبول حاضری ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، پوچھے سنیے مسعود حسین بڑا عجیب رنگ چھیڑ دیا ہے، ام سعادات ام ابیہ بہترین ذکر کیا ہے، یہ کہتے ہیں کہ وہاں بی بی پاک کے دربار کی حاضری کیا وہاں کو جانے دیتا ہے؟ غربت کی انتہا ہے، سایہ ہے نا رضا ہے زہرا تیری لحد پر، پتھر کے چند ٹکڑوں پہ معلوم لکھیا ہے زارا چری لحق، آج سارا زمانہ روشن ہو گیا، نجف اشرف روشن، کربلا ملا روشن، پر ایک چراغ نہ جل سکا قبر بطول پر۔ کہیں گے مصطفیٰ قدموں سے لگ جا، کہیں گے
گے گے درِ زہرا سے ہو کر آ رہا ہے، درِ زہرا سے ہو کر آ رہا ہے، تیرے بچوں کی پوشا کے جنا سے، زمانے پر بھی عزت پا رہا ہے، زمانے پر بھی عزت پا رہا ہے، منقبت سرکار مولا مشک و شاف کرم اللہ وجہ کریم پیش کر کے اپنی حاضری مکمل کرتا ہوں۔ بڑے خوبصورت اشعار، یہی ایک علاج تھا ان کا، کن کا؟ کہ منافقوں کو جلایا علی علی کر کے، منافقوں کو جلایا علی علی کر کے، منافقوں سے جو ہم نے پوچھا کیوں نہیں ذکر مولا کرتے، تو وہ بولے اپنی زبان پہ چھالے ازل کے دل سے پڑے ہوئے گئے، منا
خالد بھائی نے میں نے ہم نے نہ صرف پاکستان میں دنیا بھر میں جا کے پڑھا اور ہمارے اپنے تو اپنے غیر مذاہب کے لوگ بھی اس عارفانہ کلام کو بڑے شوق سے اور بڑی محبت کے ساتھ سنتے ہیں. پیش کر رہا ہوں آہ
ہاتھ آ جاتی ہے جنت یا علی کہنے کے بعد شاہ جی مالک آپ کو سلامت رکھے میرے محترم بھائی عظیم مدعا خان جناب ڈاکٹر ملک ذیشان عالم صاحب تلقا تشریف لا چکے ہیں دربار حسین میں سجدہ ذکر ادا کریں گے ہاتھ آ جاتی ہے جنت یا علی کہنے کے بعد خود سور جاتی ہے قسمت یا علی کہنے کے بعد اور ایک مولائی جہاں میں سو پہ بھاری کیوں نہ ہو سو گنا بڑھ جاتی ہے طاقت یا علی یا کہنے کے بعد لو میں ہاتھ بلند کر کے نہ رہے ہیں حیدر علی میری دعا ہے مرحوم محفوظ ملک غلام سرور مالک ان کے درجات بلند کرے جناب قبلہ ثنا خان محمد مصطفیٰ سید زبیح مسعود شاہ صاحب مالک زندگی دراز کرے قبل اس کے میرے محترم بھائی ذاکر علیہ ابا ناشرف پیام ادا شہنشاہ فضائل و مصائب جناب قبلہ ذاکر ملک شاہ عالم صاحب بسم اللہ قبل اس کے بھائی جان سے ممبر ہوں بالکل پانچ منٹ کے لیے علی بھائی سے گزارش کروں گا تشریف لائیں دربار محمد والے محمد حاضر بر محمد والے محمد السلام ہمارے دیگر بلند تر سلوات نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت ما یک زبان نعرہ حیدری آواز بلند نعرہ حیدری سلامات پر محمد والے محمد علی کے گھر کا اجالا حسین کا چہرہ علی کے گھر کا اجالا حسین کا چہرہ ہے کل بطول کی دنیا
اجالا حسین کا چہرہ پروں کو دیکھ کے فکر سے بولا مم مثلی مراد پوری ہوئی میری عرش چھونے کی جو میں نے چھو لیا مالا حسین کا چہرہ علی کے گھر کا اجالا حسین کا چہرہ اور نواسا پشت سے نانا کی جب تر آیا سرور کیسا تھا نا جان طویل سجدے کا نبی نے اٹھتے ہی چوما حسین کا چہرہ علی کے گھر کا اجالا حسین کا چہرہ انتہائی کہ یہ منظر تمام حسین علیہ السلام کے چہرے کا زمین پر ہے. ایک منظر جب حسین بادشاہ بارگاہ الہی میں نور تخلیق ہو رہا تو وہاں کا کیا منظر ہے توجہ کرے گا. وہ خال و خط کو بناتا تھا چومتا تھا کبھی وہ خال و خط کو بناتا تھا چومتا تھا کبھی خود اپنے نور سے جس وقت اپنے اندر ہی خدا تراش رہا تھا حسین کا چہرہ علی کے گھر کا اجالا حسین کا چہرہ انتہائی توجہ تجلی مانگنے برسوں دور پر پہنچا تجلی مانگنے برسوں دور پر پہنچا مگر نصیب کے بے ہوش ہو گیا موسیٰ جی بھر کے دیکھ نہ پایا حسین کا چہرہ علی کے گھر کا اجالا حسین کا چہرہ اور حرم کی چھت پہ کھڑا با وفا یہ فرمائے حرم کی چھت پہ کھڑا با وفا یہ فرمائے یہ کعبہ چلتا ہوا خود ادھر چلا جائے جدھر کو ہو میرے مولا حسین کا چہرہ علی کے گھر کا اجالا حسین کا چہرہ. جب مولا حسین بادشاہ کی آمد ہوئی ہے ظاہری طور پر دنیا میں اور دہلیز سیدہ کا کیا منظر ہے توجہ طلب شعر ہے. کھڑے ہوئے تھے فرشتے پروں کو پھیلائے کسی طرح ہمیں آب حیات مل جائے ابھی کھلائے گی زہرا حسین گھر کا اجالا حسین کا چہرہ. اور حسین بادشاہ جیسی محبوب ہستی کو زمین پر بھیج کر مولا حسین بادشاہ کو جناب امیر المومنین کے سہن میں بھیج کر خدا تعالیٰ نے کیا اہتمام کیا مولا حسین کی زیارت کے لیے توجہ رہا ہم اس طرح. مولا فلک سے بھیج دیا تھا اسے زمین پہ مگر فلک سے بھیج دیا تھا اسے زمین پہ مگر جناب فاطمہ زہرا کی آنکھوں سے اکبر خدا بھی دیکھ رہا تھا حسین کا چہرہ علی کے گھر کا اجالا حسین کا چہرہ اور جناب زہرا کی دنیا حسین کا چہرہ علی
کے گھر کا اجالا حسین کا چہرہ